किया, मजलिस भी तमाम हो गई। लेकिन एक जुमला सुनते जाओ, शहजादी को पहचान लो, मैं इजाजत ले लूंगा। एक दिन, अच्छा सिफीन की जंग याद है? याद है ना? बड़ी भारी जंग थी अली की, जो 39 दिनों पर मुश्तमिल थी। एक दिन फरीक मुखालिफ ने यह तय किया, सुनना आराम से सुनना, कि अली इस तरह तो शिकस्त नहीं खाएंगे, ऐसा किया जाए कि पूरी फौज मिलकर हमला कर दे अली की फौज पर। तो 25 लाख की फौज, कहां अली की फौज 60,000 की, तो बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे अली और शिकस्त खा जाएंगे। ठीक, बड़े आराम से सुनना मैं कहना क्या चाह रहा हूं। अली बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। ठीक, अली के मुखबिरों ने अली को खबर दे दी कि शाम की फौज, पूरी की पूरी फौज आपकी फौज पे हमला करने वाली है। अब अली की बहादुरी बताऊं। एक मर्तबा अली अपने खेमे से बाहर निकले, अपने घोड़े पे सवार हुए और तलवार खींची और खींच के दुश्मन की फौज के सामने की और कहने लगे अब जिसमें हिम्मत हो आ जाए। पूरी फौज रुक गई, पूरी फौज रुक गई उस मकाम पर, और फिर हमले की हिम्मत नहीं हुई। अली कौन? अली कौन जो तलवार से पूरी फौज को रोक ले? सुन लिया वाकया, सुन लिया ना? सोच रहे होगे कि इस वाकये का ज़ैनब से क्या रब्त है? अच्छा, वाकया ये है कि नहीं है, कोई रब्त नहीं है, लेकिन इस वाकये का अली के बेटे से रब्त है। उस बेटे को भी तुम पहचानते हो। सुनना सुनना, अब ये वाकया सुनना और मुझे इजाजत दे देना। अली कौन जो एक तलवार के ऊपर पूरी फौज को रोक ले? उसको कहते हैं अली। चौथी मुहर्रम को हुसैन जोहर की नमाज के बाद अपने खेमे में आराम कर रहे थे। एक मर्तबा शोर की आवाज बुलंद हुई, आराम से सुनना। शोर की आवाज शहजादी ज़ैनब के कानों में आई। कहा फिजा जरा बाहर जा, देखिए शोर कैसा। फिजा गई, वापस आई, कहा बीवी क्या बतलाऊं, यजीद की फौज वाले कह रहे हैं कि खैमा यहां से हटाओ। फिर कहा अबुल फजल अब्बास को जलाल आ गया है, जलाल आ गया है, और उन्होंने तलवार निकालकर एक लकीर खींची है और कहा जिसकी मां ने दूध पिया हो वो इस लकीर को अबूर करे। मैं खड़ा हूं। जिसने अपनी मां का दूध पिया हो, ये जो लकीर मैंने तलवार से खींच दी है, इसे अबूर करे। मैं खड़ा हूं। कहा जा फिजा जा। देखो अब ज़ैनब का किरदार देखना। जा फिजा जा, और जाकर अब्बास को बुला के ला। फिजा गई, वापस आई, कहा आए अब्बास? कहा बीबी वो इतने जलाल में है कि कनपटियां सुर्ख हैं, आंखें बाहर निकली हुई हैं, पेशानी से पसीना बह रहा है, और फिर आधी तलवार निकाल चुके हैं, आधी तलवार निकाल चुके हैं। कहा अच्छा तूने कहा नहीं कि ज़ैनब बुला रही है? कहा बीबी कहा। फिजा कह रही है बीबी मैंने कहा, लेकिन वो इतने जलाल में कि सुनते नहीं है। अब ये भी तो अली की बेटी है ना, इसको जलाल आ गया। और कहा जा फिजा जा, और जाके अब्बास से कह दे कि तुझे ज़ैनब ने बुलाया है, और अगर अब तू वापस ना आया तो ज़ैनब खैमे से बाहर आ जाएगी। जो एक तलवार पे पूरी फौज को रोके उसका नाम है अली। जो तलवार से लकीर खींच के फौज को रोक ले उसका नाम है अब्बास। और जिस अब्बास को ज़ैनब रोक ले उसे कहते हैं अली की बेटी। आ गए ना उस मरहले तक जिस मरहले तक मुझे लाना था। समझ में आ गई शहजादी? शहजादी समझ में आ गई, और इसकी शान भी समझ में आ गई। अब काफिला चला चला और इस शान से चला, इस शान से चला कि आगे आगे नेज़ों पर शोहदा के सर, उनके पीछे एक नहीं पर लागर नौजवान जिसके गले में तोके खारदार, जिसके हाथों में हथकड़ियां, जिसके पैरों में बेड़ियां, उसके पीछे कुछ बीवियां जिनके चेहरे बालों से छुपे हुए, और हर बीवी की जबान पर वाह मोहम्मदा, वाह फातिमा, वाह अलिया, वाह हसना, वाह हुसैना। रावी कहता है कि जब कूफे के बाजार में वो काफिला आया तो मैंने देखा कि एक बीवी जिसका चेहरा बालों से छुपा हुआ था, उसकी गोद में एक छोटी बच्ची बैठी थी और बार बार कह रही थी फूफी अम्मा मुझे एक घूंट पानी पिलवा दो।
اجرکم اللہ. بس تم رو چکے, میری تقریر تمام ہو گئی. پہچان گئے نا وہ بیوی کون ہے؟ پھوپھی اماں, مجھے ایک گھونٹ پانی پلا دو. بیوی کو پہچان گئے نا؟ اچھا اس بچی کو بھی پہچان گئے جو گود میں بیٹھی ہے؟ جیسے ہی اس بچی نے کہا کہ پھوپھی اماں مجھے ایک گھونٹ پانی پلوا دو, وہ عورتیں جو چھتوں پہ بیٹھی تھیں ان میں سے ایک بیوی نے پکار کے کہا کہ قیدیوں مت گھبراؤ, تمہاری اس پیاسی بچے کے لیے ہم پانی لے کے آتے ہیں. بس یہ ہے میری تقریر کا آخری جملہ. اس بیوی کا نام دیکھو میرے جملے کو یاد رکھنا. میں طویل مصائب نہیں پڑھتا, لیکن یہ واقعہ بیان کر رہا ہوں, اسے ذہن میں رکھنا. اس بیوی کا نام ام حبیبہ ہے جو پانی لے کے آئی تھی. اس کا نام ام حبیبہ. کوفے میں اس دن کتنے ہزار عورتیں تھیں؟ کسی کا نام تاریخ میں ہے؟ نہیں ہے. اس بیوی کا نام تاریخ میں کیسے آ گیا؟ اس لیے کہ آل محمد کی ایک پیاسی بچی کو پانی پلانے کے لیے اتری تھی. پہچان رہے ہو نا؟ کوزے میں پانی بھرا, لے کے آئی اور کہا بیوی اپنی اس یتیم بچی کو یہ پانی دے دیں. شہزادی زینب نے وہ کوزہ لیا, سکینہ کے ہاتھ میں دیا. بچی پینا چاہتی تھی. ایک مرتبہ ام حبیبہ نے کہا بی بی جب تمہاری بیٹی پانی پی لے تو اس سے میرے لیے 3 دعائیں کروا دینا. اس لیے کہ میں نے کبھی سنا تھا کہ پیغمبر نے کہا ہے یتیموں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں. بس یہ سننا تھا کہ شہزادی زینب نے کوزہ لے لیا, کہا بیٹی سکینہ پہلے اس عورت کے لیے دعا کر دے پھر پانی پینا. بچی نے پوچھا بی بی تیری پہلی دعا کیا ہے؟ اس نے کہا میری پہلی دعا تو یہ ہے کہ میرے بھی چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, خدا تمہاری طرح میرے بچوں کو یتیم نہ کرے. بچی نے اپنے دونوں ہاتھ اٹھائے اور کہا پروردگارا اس بیوی کے بچے میری طرح یتیم نہ ہو. کہا بی بی تیری دوسری دعا کیا ہے؟ کہا میری دوسری دعا یہ ہے کہ میرا شوہر سفر پہ گیا ہے, وہ بخیر و خوبی سفر سے واپس آئے. بچی نے اپنے ننھے ننھے ہاتھ اٹھائے اور کہا بار الہ اس کا شوہر سفر سے بخیر و عافیت آ جائے. کہا بی بی تمہاری تیسری دعا کیا ہے؟ کہا میری تیسری دعا یہ کہ اللہ مجھے جلد مدینے کی زیارت کی توفیق دے. بس یہ سننا تھا کہ شہزادی زینب نے پوچھا بی بی تیرا مدینے سے کیا تعلق ہے؟ اس نے کہا ارے تم پوچھ رہی ہو کہ میرا مدینے سے کیا تعلق ہے؟ میں نے 7 برس فاطمہ زہرا کے گھر میں کنیزی کی ہے. بس آخری جملہ. ارے میرے 7 برس فاطمہ زہرا کے گھر میں کنیزی کی ہے. شہزادی نے پوچھا کہ اس گھر میں کسی کو پہچانتی بھی ہو؟ تو کہا کہ میں اور نہ پہچانوں گی, ابھی میری شہزادی زینب زندہ ہے, ابھی شہزادی ام کلثوم زندہ ہے. کہا اب اگر دیکھے گی تو پہچانے گی. کہا کیوں نہیں پہچانوں گی؟ تو آواز دی اگر زینب کو دیکھنا ہے تو مجھے دیکھ لے, اگر ام کلثوم کو دیکھنا ہے تو وہ ناقے پہ دیکھو. وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. پروردگارہ اس عبادت کو قبول فرما, پروردگارہ ہمیں کامل الایمان فرما, پروردگارہ ملک کو مستحکم فرما, ملت اسلامیہ کو متحد فرما, تعجیل فرما دو. متوجہ زیارت. السلام علیک یا رسول اللہ, السلام علیک یا نبی اللہ, السلام علیک یا ابا عبداللہ, السلام علیک یا ابن رسول اللہ, السلام علیک یا ابن امیر المؤمنین, السلام علیک یا ابن فاطمة الزہراء سیدۃ نساء العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیک یا غریب الغرباء,
السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء السلام عليك يا شمس الشموس يا أنيس النفوس أيها المدفون بأرض الدوس السلام عليك يا مغيث الشيعة والزوار في يوم الجزاء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا صاحب العصر والزمان السلام عليك يا خليفة الرحمن السلام عليك يا شريك القرآن السلام عليك يا إمام الإنس والجان عجل الله تعالى فرجك